افسوس مجھے اس بات پہ نہیں ہے کہ کوئی فضل محمود صاحب فوت ہو گئے, فوت ہم سب نے ہو جانا ہے, مر جانا ہے. افسوس اس بات کا ہے کہ اتنا لیجنڈ کرکٹر, اور ان کو میں نے دیکھا کہ جس طریقے کے ساتھ انہوں نے زندگی کے آخری دن گزارے, جو پذیرائی ان کی ہونی چاہیے تھی, جو قدر ان کی ہونی چاہیے تھی, وہ قدر ہم نے نہیں کی. یہ انہوں نے بات مجھے خود بتائی تھی کہ یہ کرکٹ بورڈ جو تھا یہ میں نے بنوایا. تو ایک بندے نے کرکٹ بورڈ بھی بنوایا, ایک بندے نے پاکستان کے لیے اتنی خدمات بھی دی, لیکن اس کے باوجود بھی ساری زندگی کے نہ کرکٹ بورڈ نے ان سے کوئی کام لیا, نہ ان کو کبھی چیف سلیکٹر بنایا, نہ ان کو کبھی انہوں نے کوئی بڑا عہدہ دیا. پاکستانی کرکٹ کے لیے بھی اور پاکستانی قوم کے لیے بھی ایک ایسے شخص تھے جنہوں نے, ایک ایسے کھلاڑی تھے جنہوں نے ہم سب کو پاکستانی ہونے میں فخر دیا. اور جب انگریز کی غلامی سے قوم نکل رہی تھی تو تب انہوں نے اوبل کی جیت سے یہ سب لوگوں میں اور کرکٹ میں بھی اور قوم میں بھی خود اعتمادی پیدا کی.